इंसानियत को बुनियादी मसला एक ही मिलेगा, ओवर थिंकिंग। बहुत सी इंफॉर्मेशन है, ख्वाहिशों को पालने वाली एडवर्टाइजिंग है। आज से 50 साल पीछे जाएं तो इंसानी ज़रूरतें बहुत महदूद थी। वजह उसकी ये थी कि इंफॉर्मेशन के ज़रिए बहुत महदूद थे। वो इंफॉर्मेशन जो थॉट्स में ढलती है और थॉट्स जो मुतवातिर बहाव की वजह से ख्वाहिशों में बदलते जाते हैं। इस वक्त के सारे मसाइल जो फ़र्द को हैं, जो ख़ानदान को हैं, जो सोसाइटीज़ को हैं, जो मुल्कों को हैं, जो दुनिया को हैं, ये सारे मसाइल अपनी बुनियादी नेचर में हैं थॉट्स। एक कॉलेज यूनिवर्सिटी जा रहे बच्चे या बच्ची को क्या मसले हैं? वो टीवी, मोबाइल, इंटरनेट पर पुरतायुश जिंदगी के आसार देखता है। हर तरफ से उसे इंफॉर्मेशन मिलती है कि कामयाब जिंदगी ये है, अच्छी जिंदगी ये है। वो बुनियादी इंसानी ज़रूरतों के पीछे भाग ही नहीं रहे, वो बुनियादी इंसानी ज़रूरतों को सोच ही नहीं रहे। वो तायुशात को कामयाबी के तौर पर सोचते हैं, मगर इस सारे प्रोसेस में उन्हें पता ही नहीं लगता कि कब वो माइंड के माउस ट्रैप में फंस चुके हैं। उनकी ज़िंदगी में तब तक तो शायद मज़ा भी होता है जब वो इन ख्वाहिशों के पीछे भाग रहे होते हैं, मगर ये ख्वाहिशें जूं पूरी होती जाती हैं, जिंदगी और कम्प्लेक्स और एंजाइटिक होती जाती है। लोग इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर ख्वाहिशें पाल रहे हैं, मगर उनके पास इस बात पर तवज्जो देने का वक्त ही नहीं है कि वो मसाइल जिन पर काबू पाना है और वो ख्वाहिशें जिनको हासिल करने के लिए वो उड़ रहे हैं, दौड़ रहे हैं, एंजाइटिक और डिप्रेसिव हो रहे हैं। वो मसाइल जिनके हल हो गए हैं, वो ख्वाहिशें जिनकी पूरी हो गई हैं, आखिर उनके साथ क्या हो रहा है? ख्वाहिश असल में ऐसी धुंध का नाम है कि जिसमें इंसान की दूर देखने की सलाहियत धुंधला जाती है, और ये ख्वाहिश उभर रही है बेतहाशा इंफॉर्मेशन से, क्योंकि हर इंफॉर्मेशन कुछ खास किस्म के थॉट्स को उभरने का मैदान मुहैया करती है। अब ये तो नहीं कहा जा सकता, ना किया जा सकता है कि इंसान इंफॉर्मेशन वसूल करने से ही इनकार कर दे, रुक जाए। इसका चांस है ना इम्कान, और कतन जरूरी भी नहीं है। हल सिर्फ एक है कि उसको समझा जाए जो ये इंफॉर्मेशन वसूल कर रहा है, रिसीव कर रहा है, और उनको थॉट्स और फिर ख्वाहिशों में ढाल रहा है। इंटेलेक्चुअली इसका तरीका ये हो सकता है कि जो बच्चे कामयाबी की दास्तानों को सुनकर आदर्श बना रहे हैं, आइडियल्स बना रहे हैं, वो इन कामयाबियों को हासिल कर लेने वाले लोगों की जिंदगियों को ज्यादा बारीकबीनी से देखें कि ये कामयाबियां पा लेने के बाद उनकी जिंदगी का तजर्बा ज्यादा खुशगवार हुआ है या नहीं। असल मुद्दा होना चाहिए जिंदगी का तजर्बा, ना कि सुनी सुनाई बातों पर इश्तहारात से अखज़ किए गए तसव्वुर कामयाबी के पीछे भागते जाना। जब फोकस जिंदगी का तजर्बा होगा तो इससे ज्यादा दौड़कर, इससे ज्यादा कामयाबी पाकर जितना कोई भी कामयाब इंसान दौड़ा हो या जो कामयाबी उसने हासिल की हो, तुम्हारी जिंदगी मुतमईन हो सकती है। ख्यालात, थॉट्स की ताकत को जाने। अगर नहीं पहचानेंगे, नहीं जानेंगे तो इसके ट्रैप में फंस कर रह जाएंगे, और इसकी कीमत होगी जिंदगी, आपकी जिंदगी का तजर्बा। सवाल उठाएं उन सारे मसाइल पर जिन्होंने इंसानी जिंदगी को जहन्नम बनाया हुआ है। ये मसाइल जिंदगी के हैं या जहन के? जब राइट सवाल उठाओगे तो दुरुस्त जवाब की तरफ तभी बढ़ पाओगे। बात ये नहीं हो रही कि दौड़ो मत, कामयाबी का जो भी तुम्हारा तसव्वुर है, जो भी तुमने मयार बनाया हुआ है, उसे हासिल करने की कोशिश न करो। बात हो रही है बस इतनी कि उस कामयाबी और दौड़ धूप में तुम भी शामिल रहो, तुम जो तुम्हारे माइंड से अलग एक हकीकत हो। एक पल के लिए सोचिए, बीइंग की सतह पर, जिंदगी की खालिस तरीन सतह पर तुम क्या हो, या यूं कहो कि वो कौन सा वक्त था कि जब तुम जिंदगी के ज्यादा करीब थे, जब तुम हर दुख से, गम से, डिप्रेशन से आजाद थे,
جب ججمنٹس نہیں تھی، جب مقابلہ نہیں تھا، جب ہر پل اپنی ویلیو پر جیا جاتا تھا، جہاں یہ پل کسی اور منزل تک پہنچنے کا بس ذریعہ نہیں تھا بلکہ اپنے آپ میں زندہ تھا۔ یقیناً وہ دور بچپن ہے، اور پھر یہ غور کریں کہ کیا اس بچے کو وہ مسائل ڈسٹرب کر رہے ہیں جو اس وقت اس کی فیملی کے بالغان کو، بڑوں کو بہت تنگ کر رہے ہیں۔ اور بچہ بینگ کی سطح پر ہے، وہ زیادہ زندہ ہے، وہ زیادہ کامل ہے، وہ کومل ہے، وہ بے دھڑک رو سکتا ہے، ہنس سکتا ہے، وہ کسی کو جج نہیں کرتا، کسی سے نفرت نہیں کرتا، کسی سے اٹیچمنٹ نہیں پالتا، زندگی کے زیر و بم کے ساتھ ہم آہنگ ہے۔ یہ بات آپ چاہے زبان سے تسلیم نہ بھی کریں تو بھی آپ کے اندر موجود کوئی مقام ہے جو جانتا ہے کہ یہ بچہ کل زندگی اور انسانی وجود کے اس سنگم پر ہے جہاں صرف لطف ہے، جوائے ہے، پیس ہے۔ اس کا اندازہ کرنا ہو کہ آپ میں موجود زندگی کیا یہ جانتی ہے کہ بچہ اس مقام پر ہے، تو اس سے اس کا اندازہ کریں کہ کسی ناکام سے ناکام اور کامیاب سے کامیاب انسان کو روک کر پوچھے کہ زندگی کا بہترین دور کون سا رہا، وہ کہے گا بچپن۔ حتیٰ کہ وہ جن کے بچپن نا آسودہ ترین گزرے، وہ بھی اس وقت کا ذکر بہت رومانوی انداز سے کریں گے کہ جب وہ تتلیوں کے پیچھے بھاگ رہے تھے، گلی ڈنڈا کھیل رہے تھے اور بال کے پیچھے دوڑتے اپنا دن بتا رہے تھے۔ اب غور کیجئے، اس بچے کے پاس زندگی کا آخر وہ کون سا گر ہوگا جس سے بڑے محروم ہیں۔ اس کے پاس تھاٹس اور میموری کی شکل میں پاسٹ سٹور نہیں تھا، یا یوں کہہ لیں کہ وہ تھنکنگ مائنڈ نہیں رکھتا تھا۔ سوچیں، جب آپ شراب پیتے ہیں اس میں آخر ایسی کون سی لذت ہے جو آپ کو بار بار شراب نوشی پر مجبور کرتی رہتی ہے؟ ایک ہی چیز کہ کسی طرح یہ سوچتا دماغ تھوڑی دیر چپ کر جائے۔ وہ شخص جسے رات کو سونے کے لیے روزانہ نیند کی گولی چاہیے، مسئلہ اس کا کیا ہے؟ یہی کہ کسی طرح اس کا سوچتا دماغ بند ہو جائے۔ شاپنگ کو زندگی کی بنیادی ترین ضرورت سمجھنے والی عورت کا مسئلہ کیا ہے؟ ٹی وی سکرین کے سامنے بدھو بنے بیٹھے لوگوں کا غم کیا ہے؟ یہ انٹرٹینمنٹ کے نام پر جو بھی کچھ تم کر رہے ہو یہ ہے کیا؟ کسی طرح بس یہ سوچتا دماغ شانت ہو جائے، اور وہی سوچتا دماغ جو چاروں طرف سے بس اذیت ہی آپ کی زندگی میں لا رہا ہے، اسی سوچتے دماغ کو آپ وہ ٹول کہہ رہے ہیں جس سے آپ ایگزسٹنس کے، وجود کے، زندگی کے سارے مسئلوں کو حل کرنا چاہتے ہیں، جس سے زندگی کو سمجھنا چاہتے ہیں، جس سے کامیابی کو ماپنا چاہتے ہیں۔ اب آپ بتائیے، وہ جو آپ کی سب سے بڑی بیماری ہے، اسی سے اگر آپ دوا لینے گئے تو کیا ہوگا؟ وہی جو اس وقت فرد کے ساتھ ہو رہا ہے، خاندان کے ساتھ، سماجوں کے ساتھ، ملکوں کے ساتھ۔ کبھی غور کیا آپ کیا ہیں؟ یہ جسم جسے فزیکلی آپ دیکھ چھو سکتے ہیں، وہ تھاٹس جو آپ کے دماغ میں میموری کی شکل میں سٹور ہیں، یا وہ ایموشنز جن کا آپ اظہار کرتے ہیں؟ حقیقت یہ ہے کہ یہ تینوں آپ نہیں ہیں، یہ تینوں آپ کے ہیں، آپ نہیں ہیں۔ آپ تو بس پوائنٹ آف کانشسنس ہے، وہ شعور ہیں، وہ آگہی ہیں جو دیکھ رہی ہے، وہ جو دیکھنے والا ہے اس جسم کا، وہ آپ ہے۔ وہ جو دیکھ رہا ہے ذہن میں کیا خیالات گردش کر رہے ہیں، وہ جو دیکھ رہا ہے کہ آپ کے جسم میں اس وقت کون سے ایموشنز جاگے ہوئے ہیں۔ ہم اگر تھوڑا سا اپنی زبانوں پر غور کریں تو یہ حقیقت ہم پر کھل سکتی ہے۔ مثال کے طور پر میں کہتا ہوں میرے دماغ میں اس وقت یہ تھاٹس ہیں، جیسے میں کہتا ہوں کہ میرے جذبات اس وقت یہ ہیں، جیسے میں کہتا ہوں کہ یہ میرا جسم ہے۔ آپ ان فکروں پر غور کر رہے ہیں؟ یہ بالکل ایسے ہی ہیں جیسے میں کہہ رہا ہوں یہ میرا موبائل ہے، یہ میرا گھر ہے، یہ میری گاڑی ہے۔ ان دونوں قسم کے فکروں میں کوئی بھی فرق نہیں۔ انسانوں کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم جس چیز سے زیادہ آئیڈینٹیفائیڈ ہو جاتے ہیں اس کے اور اپنے درمیان فاصلے کو کم سے کم کر دیتے ہیں۔ جیسے اگر آپ اپنے بیسٹ فرینڈ کے ساتھ جا رہے ہیں اور کوئی شخص آپ کے دوست کو بلا وجہ گالی دیتا ہے تو اب اس پر ناراض صرف آپ کا دوست نہیں ہوگا، آپ بھی اتنے ہی ناراض ہوں گے، جبکہ بینگ کی سطح پر یہ دو انڈیویجولز کا آپسی معاملہ تھا، مگر ایک کے ساتھ آپ کی آئیڈینٹی جڑی ہے۔ اسی طرح کوئی شخص آپ کے مکان کی دیوار کو آ کر توڑنا شروع کر دیتا ہے تو آپ اس سے لڑیں گے، جبکہ معاملہ اس شخص کا اور اینٹوں کا آپسی ہے، کیونکہ اس مکان کے ساتھ میرا مکان کا ایک لیبل آپ نے دماغ میں محفوظ کر رکھا ہے۔
اس لیے اب اس مکان پر حملہ بھی آپ پر حملہ لگ رہا ہے۔ یہ آئیڈینٹیفیکیشن اس وقت اور بھی شدید ہو جاتی ہے جب بات میرے جذبات، میرے خیالات، میرے جسم کی آتی ہے۔ یہاں مجھ اور میرے جسم، میرے خیال اور میرے جذبات کے درمیان فاصلہ اتنا کم ہو جاتا ہے کہ اکثر لوگ اس فاصلے، اس گیپ کو دیکھ ہی نہیں پاتے۔ اس لیے آپ کہتے ہیں کہ مجھے بھوک لگی، حالانکہ وہ بھوک آپ کو نہیں لگی، آپ کو لگ بھی نہیں سکتی کہ آپ غیر مادی کانشیسنس سے، جس کا یہ جسم ہے، بھوک جسم کی شکل میں موجود آپ کے پاس اس فیکٹری یونٹ کو انرجی سپلائی کرنے کا معاملہ ہے۔ اسی طرح آپ کہتے ہیں کہ میں غصے میں ہوں، میں اداس ہوں یا میں پریشان ہوں، حالانکہ حقیقت یہ نہیں ہے۔ آپ کے دماغ میں کچھ خیالات پیدا ہوئے، اگر وہ غصے کے ہیں تو جسم میں ان کا اظہار غصے کی شکل میں ہو رہا ہے۔ اسی طرح آپ کہتے ہیں کہ میں مسلمان ہوں، عیسائی ہوں، میں کمیونسٹ ہوں یا میں لبرل ہوں یا مذہبی ہوں۔ یہ آپ نہیں ہو، بلکہ یہ آپ کا ماضی جو میموری کی شکل میں ہے، اس نے آپ کے دماغ کو کنڈیشن کر دیا ہے۔ آپ اصل میں کیا ہو؟ حقیقت میں آپ کو کانشیسنس جو یہ دیکھ رہا ہے کہ اب دماغ میں ایک خیال آیا، وہ غصے کا تھا، تو جسم میں اب وہ غصے کی حالت پیدا ہوئی جسے آپ ایک جذبے کے طور پر اپنے جسم میں محسوس کر رہے ہیں۔ آپ کو آگہی ہے، جس آگہی سے آگاہ ہے کہ یہ آپ کا جسم ہے، یہ دماغ ہے۔ اب اس کو یوں دیکھیں کہ ایک اجنبی آپ کے ساتھ بیٹھا ہے، کسی نے آ کر اسے گالی دی، آپ میں کوئی ری ایکشن نہیں جاگا۔ اب فرض کریں کوئی تھوڑا بہت جاننے والا ہے، اسے آ کر کسی نے گالی دی، اب تھوڑی بہت بے چینی پیدا ہوگی۔ اب فرض کریں کہ کوئی بہت ہی قریبی عزیز، رشتہ دار، بھائی، باپ وغیرہ آپ کے پاس بیٹھا ہے اور کسی نے آ کر اسے گالی دی، اب آپ کیا کریں گے؟ آپ اس پر ویسے ہی ری ایکٹ کریں گے جیسے وہ شخص جسے گالی دی گئی۔ اسی طرح صرف آپ بیٹھے ہیں، کوئی آ کر گالی دیتا ہے تو آپ کا ری ایکشن بہت ہی غصیلا ہوگا۔ ان چاروں مثالوں میں کیا ہو رہا ہے؟ آپ جس سے جتنے زیادہ آئیڈینٹیفائڈ ہیں اتنا زیادہ ری ایکشن دے رہے ہیں۔ جب اجنبی بیٹھا تھا تو اس کے اور آپ کے درمیان موجود آئیڈینٹیفیکیشن کمزور تر تھی، فاصلہ زیادہ تھا۔ جب آپ کو کسی نے آ کر گالی دی تو آپ اور آپ کے جسم کے درمیان آئیڈینٹیفیکیشن مضبوط ترین تھی، فاصلہ نہ ہونے جیسا تھا۔ پہلی صورت میں آپ کے اور اجنبی کے درمیان گیپ میکسیمم تھا، آخری صورت میں گیپ موجود ہی نہیں تھا، اس لیے آپ کا ری ایکشن ہر صورت میں مختلف آیا۔ اگر آپ اپنے اور اپنے جسم یا اپنے اور اپنے تھاٹس میں یہ گیپ تخلیق کر پاتے ہیں تو پھر آپ کو دنیا کی کوئی بھی چیز دکھ یا غم نہیں دے سکتی۔ یہ ہے انر سپیس یا باطنی خلا سے ایک ہو۔ یہ شعور کی اعلیٰ تر حالت ہے جس میں آپ جسم اور ذہن سے ماورا ہو کر اس بینگ کا ایک حصہ بن جاتے ہیں جو کل زندگی ہے۔ ایک عرصے تک انسان اپنے تھاٹ سے بھی زیادہ اپنے جسم سے آئیڈینٹیفائڈ رہا ہے، جسے ہم سروائیول ایج کہتے ہیں، جب انسان بقا کی جنگ لڑ رہا تھا۔ جب انسان بقا کے اس دور سے باہر آیا تو اس نے سوچوں کے ساتھ خود کو ایک کر دیا۔ آج کا انسان اپنی سوچوں کو اپنا آپ سمجھتا ہے اور یہی اس کا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ آپ دیکھیں، آپ کی ایگزسٹنس جب مائنڈ سے آئیڈینٹیفائڈ ہوتی ہے تو خوشی اور غم کے سائیکل میں پھنسی زندگی کتنی عارضی اور غیر مستقل ہو جاتی ہے۔ مثلاً دو اجنبی بیٹھے ہیں جو ایک دوسرے کو نہیں جانتے، وہ ایک دوسرے کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اگر ان دونوں کو بتا دیا کہ وہ خاندانی دشمن ہیں، اب ان کے ذہن میں ابھرنے والی سوچیں ان کا جینا کیسے حرام کریں گے؟ بالکل ویسے ہی آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ آپ مسلمان ہو یا عیسائی ہو یا ہندو ہو، بالکل ہی ویسے آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ آپ انڈین ہو یا پاکستانی ہو یا امریکن۔ اب آپ نے ان تھاٹس کو کتنا اہم سمجھ لیا کہ ان کی بنیاد پر ایک دوسرے کو کاٹ سکتے ہیں۔ آپ بطور فرد اپنے آج کے ان سارے مسئلوں کو دیکھیں جن سے آپ گزرے، سب کے سب مائنڈ میں ابھری کسی سوچ سے نکلے۔ آپ چونکہ مائنڈ سے شدت سے آئیڈینٹیفائڈ ہیں، اس لیے انہیں اپنے مسائل بنا لیں۔ تھاٹس کو سیریس مت لیں، کیونکہ جب آپ تھاٹس کو سنجیدہ لیتے ہیں اس میں ایک مومنٹم پیدا ہوتا ہے، اور وہ مومنٹم اتنا زوردار ہوتا ہے کہ آپ کی بینگ اس میں تنکے کی طرح بہہ جاتی ہے۔ مثال کے طور پر ایک شخص نے آ کر آپ کو گالی دی، آپ کے دماغ نے اس گالی کا مطلب نکالا اور بدلے میں جوابی گالی کے تھاٹس سوچے۔ اس پر اب دو قسم کے رد عمل ہو سکتے ہیں۔ فرض کریں جس شخص کو گالی دی گئی وہ بیدار انسان، وہ کوئی صوفی ہے، انلائٹنڈ شخص ہے،
तो उसका रद्द अमल क्या होगा। वो देखेगा कि उसके दिमाग में ये थॉट पैदा हो रहे हैं, उसके और उसके जहन के दरमियान एक गैप मौजूद होगा। उस गैप की वजह से उसका रिएक्शन बस ऐसे ही होगा जैसे साथ बैठे किसी शख्स को गाली दी गई। लेकिन अगर जिसको गाली दी गई है वो गैर बेदार और दिमाग से आइडेंटिफाइड शख्स है तो तब रिएक्शन मुख्तलिफ होगा। दिमाग इस गाली को सुनेगा, जवाबी गाली या थप्पड़ या मुक्का मारने का थॉट सोचेगा। अब चूंकि उस शख्स और जहन के इस थॉट के दरमियान गैप ही नहीं, तो उस पर वैसे ही रद्द अमल देगा जैसे ये सोच उसके दिमाग में नहीं उसने क्रिएट की। और वो जो रिएक्शन देगा वो आपको मालूम ही है। आप थोड़ा सा गौर करें कि आप थॉट के साथ एक हैं। थॉट की नेचर ये है कि उसे जब आपका एक गहरा साथ मिल जाता है तो वो बहुत ताकतवर हो जाता है। अब हर थॉट ही आपको कहेगा मैं अहम हूँ। और साइंस कहती है कि हमारे जहन में दिन में 60 से 80 हजार थॉट्स औसतन पैदा होते हैं। अब अगर 80 हजार थॉट्स रोजाना आपको ये बता रहे हो कि मैं अहम हूँ और तुम ये करो तुम वो करो, तो आपकी जिंदगी क्या होगी। एक अलमिया, वही अलमिया जो आप देख रहे हैं। एक दिन के अखबारात को उठाइए और देखिए, अपने घरों को, दफ्तरों, बाजारों को देखिए और छोड़िए अकेले बैठ जाएं 2 दिन तक। आपका माइंड ही आपको पागल कर देने के लिए काफी है। क्या ये हमारा आज का सबसे बड़ा मसला नहीं है? आज के दौर की अगर कोई सबसे बड़ी रूहानी मशक हो सकती है तो वो ये है कि आप थॉट्स को संजीदा लेना ही छोड़ दें। बेदार इंसान स्मार्ट होता है, इसलिए नहीं कि सोए हुए आदमी से वो मुख्तलिफ होता है, बल्कि सिर्फ इसलिए क्योंकि वो जागा हुआ होता है, बेदार होता है। देखो, आंखें खुली हों, रास्ता साफ नजर आ रहा हो, रुकावटें सामने दिखाई दे रही हों, तो ठोकरें खुद ब खुद कम हो जाती हैं, चलना खुद ब खुद मजेदार हो जाता है। आंखें बंद हों, रास्ता साफ नजर ना आ रहा हो, खड्डे दिखाई ना दे रहे हों, तो चलना वैसा ही मुश्किल हो जाता है जैसे जीना आज के इंसान के लिए मुश्किल हो गया है। ये इंसान सोया हुआ है, ये कुछ भी करे उसमें से आखिर में दुख, मसला, एंजाइटी निकाल के ले आता है। सूफी स्मार्ट आदमी होता है, वो बदटुट दिमाग में उठती ख्वाहिशों के पीछे, थॉट्स के पैदा करदा इमोशंस के पीछे नहीं दौड़ने लग जाता। वो हल्का सा वक्फा लेता है, थॉट और इमोशन का तज्जिया करता है और फिर रिस्पॉन्स देता है। याद रखना, अना रिएक्शन देती है, सोया हुआ आदमी रिएक्शन देता है। लाइफ, जिंदगी रिस्पॉन्ड करती है, दिमाग रद्द अमल है और हस्ती रिस्पॉन्स है। इसको जरा गौर से समझने की कोशिश करो। रिएक्शन और रिस्पॉन्स में क्या फर्क है? रिएक्शन खुदकार होता है, ऑटोमेटेड। कोई तुम्हें थप्पड़ मारे तो इससे पैदा होता है गुस्सा, लेकिन अगर थप्पड़ के जवाब में तुम में गुस्सा पैदा ना हो बल्कि तुम ही गुस्सा हो जाओ तो ये रिएक्शन है। कोई गाली दे तो नोट करते हो कि गाली खुद ब खुद ही मुंह से निकल जाती है। कोई थप्पड़ मारे तो तुम्हारा हाथ खुद ब खुद ही उठ जाता है। कोई धोखा करे, नफरत खुद ब खुद तुम में उमड़ने लगती है। ये ईगो है, ये हमेशा ऑटोमेशन पर होती है। इसे कहते हैं आदती दिमाग के काम करने का तरीका। अनाई जिंदगी की बुनियादी खराबी ही यही है कि इसमें एक्शन होता है और फौरन ही रिएक्शन शुरू हो जाता है। किसी के एक्शन के जवाब में जब आप जस्ट रिएक्शन हो जाते हैं तो इससे होता ये है कि रियल यू, हकीकी तुम को खेल में शामिल होने का मौका ही नहीं मिलता। किसी के एक्शन के जवाब में जब आप जस्ट रिएक्शन हो जाते हैं तो इससे होता ये है कि रियल यू, हकीकी तुम को खेल में शामिल होने का मौका ही नहीं मिलता। ये दिमाग के काम करने का तरीका है। सूफी क्यों स्मार्ट होता है?
या जिंदगी कैसे रिस्पॉन्ड करती है। जब कोई एक्शन हो और फौरी तौर पर तुम जवाब ना दो, रिएक्ट ना करो, तो उस वक्त ये होता है कि तुम में मौजूद हकीकी तुम प्रेजेंट हो जाता है। एक सूफी के पास एक शख्स आया और कहा, हुजूर, मुझे लोगों की बातें बहुत मुतासिर करती हैं, मुझ में गुस्सा पैदा करती हैं, इसलिए अक्सर मेरे झगड़े हो जाते हैं। और सूफी ने उसे कहा कि तुमने बस एक काम करना है, जब भी कोई शख्स तुम्हें ऐसी बात कहे जिस पर गुस्सा आए, तो तुम जवाब में गुस्सा जरूर करना, मगर सिर्फ 1 मिनट का वक्फा देकर। उस 1 मिनट के बाद जो भी तुम्हारे दिल में आए वो जरूर करना, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा। गुस्सा आए तो गुस्सा करना, लड़ने को दिल करे तो लड़ लेना, बस एक्शन और रिएक्शन के दरमियान सिर्फ 1 मिनट का वक्फा देना। वो शख्स फिर उसी सूफी बाबे के पास 10 साल बाद गया। बाबे ने पूछा, सुनाओ गुस्से की क्या हालत है। उसने कहा, हुजूर, उसके बाद कभी गुस्सा आया ही नहीं। ये जो सूफी था ना, बड़ा स्मार्ट था। उसने ये नहीं कहा कि गुस्सा खुद को जलाता है, उसने ये नहीं कहा कि गुस्सा दूसरों की गलतियों की सजा खुद को देना है, उसने ये नहीं कहा कि गुस्सा तुम्हारे ब्लड प्रेशर को मुतासिर करता है या तुम्हें बीपी का मरीज बना देता है। उसने बस इतना कहा कि 1 मिनट इंतजार करना और फिर उसके बाद गुस्सा कर लेना, या जो भी रिएक्शन देना चाहो दे लेना। इस 1 मिनट में आखिर होता क्या है? इस 1 मिनट में ये होता है कि रिएक्टिव माइंड और ईगो चुप हो जाते हैं और सेल्फ ऑपरेशनल हो जाता है, फाल हो जाता है। इस बात को समझो, जब कोई तुम्हें गाली दे और उसके जवाब में तुम गाली दो, तो ये तुमने एग्जैक्टली वही किया है जो सामने वाला कह रहा है कि तुम करो। इससे सामने वाला ज्यादा परेशान नहीं होता। परेशान वो तब होता है जब वो गाली दे और तुम जवाब में कोई गाली ना दो। सिद्धार्थ बुद्धा की एक कहानी है कि एक दिन एक शख्स उसके पास आया जो रिवाजी मजहबी था और बुद्धा की तालीमात का कट्टर मुखालिफ था। वो सिद्धार्थ के पास आया और उसने बुद्धा के मुंह पर थूक दिया। बुद्धा का एक भिक्षु साथ खड़ा था जो जिस्मानी तौर पर पहलवान था, बड़ा ताकतवर था। उसने बुद्धा की तरफ देखा और गुस्से से आग बगोला हो गया। उसने कहा, मुझे इजाजत दें, मैं इस शख्स का मुंह तोड़ दूंगा। बुद्धा ने अपने भिक्षु को कहा, तुम नादान हो, ये शख्स कुछ कहना चाहता है। जो कहना चाहता है वो इतना शदीद है कि लफ्जों में इससे कहा नहीं जा रहा, इसलिए कुछ करके कह रहा है। जैसे माँ बच्चे को कभी चांद कहती है, कभी मुन्ना, कभी प्यारा, मगर जब सारे लफ्ज हार जाते हैं और कहने को कुछ भी नहीं बचता, वो बस बच्चे को सीने से लगा लेती है। बहुत गहरी जज्बाती हालत में बच्चे को चूमती है और आंख आंसू से भर जाती है। बिल्कुल वैसे ही ये शख्स मुझसे कुछ कहना चाहता है, मगर जो कहना चाहता है वो लफ्जों में समेट नहीं पा रहा, इसलिए कुछ करके कह रहा है। बुद्धा ने इसके बाद उस शख्स को कहा कि दोस्त, कुछ और कहना है या बस? क्योंकि अगर कुछ कहना है तो मैं रुकूं, वरना मैं चलूं कि मुझे आगे भी कहीं पहुंचना है। वो शख्स जिसने थूका था वो तो इस रिस्पॉन्स पे हैरान रह गया। सिद्धार्थ वहां से चला गया और इस बात को भूल गया, मगर वो शख्स कई रातें ना सो सका। आखिर उससे रहा ना गया, वो बुद्धा के पास गया और कदमों में गिर गया। तो बात समझ में आई कि सूफी क्यों स्मार्ट होता है। बुद्धा ने सारी गेम ही पलट दी। अगर आम आदमी होता वो इस अंदाज से रिस्पॉन्स न देता बल्कि रिएक्ट करता, सामने वाला भी जलता, उड़ता, लड़ता, झगड़ता और वो खुद भी अजियत का शिकार रहता और कई रातें उसकी नींद भी डिस्टर्ब रहती। ये है रिस्पॉन्स टू अ सिचुएशन। जब कोई गाली देता है और जवाब में गाली पाता है तो ये अना के काम करने का तरीका है। जो स्मार्ट होता है, जो सूफी होता है, वो एक्शन को होने देता है और फिर खुद को भी होने देता है।
وہ جانتا ہے کہ گالی دینی ہو تو گالی کو خود میں پیدا کرنا پڑتا ہے، غصہ دوسرے تک پہنچانا ہو تو پہلے اس آگ میں خود کو جلانا پڑتا ہے، نفرت کسی سے کرنی ہو تو پہلے نفرت کے زہر میں خود ڈوبنا پڑتا ہے۔ تم گالی دو گے کیسے؟ خود میں ہی پیدا کرو گے نا۔ کسی پر کیچڑ پھینکنے کے لیے پہلے کیچڑ میں اترو گے نا، ہاتھ لتھڑیں گے نا۔ غصہ کیسے کرو گے؟ خود میں پیدا کر کے ہی کر سکو گے۔ اب یہ غصہ، یہ نفرت، یہ حسد، یہ گالی دوسرے تک چاہے پہنچے نہ پہنچے، تم تو اس کے زہر سے آلودہ ہو ہی گئے۔ تم گالی دو، آگے کوئی صوفی ہو اور وہ وہی جواب دے جو بدھا نے اپنے نفرت کرنے والے کو دیا تھا، تو پہلے کی گالی تو خود اس کے لیے ہی صرف اذیت ثابت ہو گئی۔ یہ ہوتا ہے رسپانس۔ ایک صوفی تھا، کہیں رستے میں جا رہا تھا، اسے پیچھے سے کسی نے پتھر دے مارا، پیچھے مڑ کر اس نے دیکھنا تک گوارا نہ کیا۔ ساتھ مرید تھے، انہوں نے کہا حضرت دیکھ تو لیں پتھر مارنے والا ہے کون؟ صوفی نے جواب میں دیا میں پہاڑی علاقوں میں بہت پیدل چلتا ہوں، کبھی کبھی اوپر چوٹیوں سے پتھر گرتے ہیں اور آ لگتے ہیں، تو کیا پہاڑ کی چوٹی سے بیٹھ کر ناراض ہوتا پھروں، یا اس پتھر سے لڑوں، یا اس پہاڑ پہ غصہ ہوں، اور اگر بالفرض ایسا کر بھی لوں تو اس سے کیا نتیجہ نکلے گا؟ مجھے کیا فائدہ ملے گا؟ چلتے ہوئے رستے پر درخت کا تنا گر جاتا ہے، کیا اس سے کوئی لڑتا ہے؟ راہ میں پڑے پتھر ٹھوکر دے دیتے ہیں، اس کو کوئی جواب دیتا ہے؟ کتا راستے میں بھونک اٹھے تو کیا جواب ہے اس کی بکواس کا؟ یہ ہے سمارٹنس، مگر اس سمارٹنس کا ظہور ہوتا ہے تب جب آپ ایکشن کے ریئیکشن میں تھوڑا سا وقفہ پیدا کرتے ہیں۔ اسی کو میں کہتا ہوں زندگی کا ڈھنگ۔ کسی سچویشن کو جب آپ رسپانس کرتے ہیں تو اس وقت آپ پورے کے پورے ہوتے ہیں، جبکہ جب آپ ریئیکشن دیتے ہیں اس وقت آپ ہوتے ہی نہیں ہیں، بس تمہارا ایک عضو یعنی مائنڈ ہوتا ہے۔ ایکشن کے بعد جو وقفہ تم دیتے ہو، اس سے وہ سیلف، وہ بینگ، وہ سپیس وجود میں آتی ہے جو تمہارا جسم اور تمہارے مائنڈ سے ماورا ہے، اور جسے مذہبی زبان میں کہتے ہیں روح، آتما۔ اس دنیا کے کامیاب اور ناکام انسانوں میں بنیادی فرق کیا ہے؟ یاد رکھنا، محنت کرنے سے، رات بھر جاگنے سے دونوں کو نفرت ہوتی ہے۔ دونوں کو محنت سے نفرت ہونے کے باوجود ایک اس محنت کو جینے اور کرنے کا فیصلہ کرتا ہے اور دوسرا اس سے بھاگتا ہے، فرار کا فیصلہ کرتا ہے۔ بس یہ چھوٹا سا فرق وہ لائن ہے جس کی ایک طرف کامیاب آدمی کھڑا ہے اور دوسری طرف ناکام آدمی۔ زندگی کے تجربے کی کامیابی کا راز بھی بس اتنا سا ہے۔ بیدار آدمی اور سوئے ہوئے آدمی کے درمیان بھی بس فرق یہی ہے۔ دکھ وجود کی نیچر ہے۔ انسان روتا ہوا دنیا میں آتا ہے۔ یہ دکھ ایک صوفی کے لیے بھی دکھ ہوتا ہے اور ایک عام دنیا دار کے لیے بھی دکھ ہوتا ہے۔ فرق بس اتنا سا ہے کہ بیدار روح اس دکھ کو جیتی ہے، اس درد کو دیکھتی ہے، اسے واردات کی طرح خود پر بیتتا دیکھتی ہے۔ سویا ہوا آدمی اس سے فرار کی کوشش کرتا ہے، مگر مصیبت یہ ہے کہ یہ ایک ایسا فرار ہے کہ پھر زندگی بھر اس شخص کو بھاگنا پڑتا ہے۔ جیسے سکول میں دو بچے ہوں، دونوں کو پڑھنے سے، کلاس میں بیٹھنے سے چڑ ہوتی ہے۔ ایک کلاس سے بنک کرتا ہے، فرار کی راہ چنتا ہے اور پھر زندگی کی شام تک بھاگتا رہتا ہے۔ دوسرا اس دکھ کو، اس کشٹ کو سہتا ہے، اس کا سامنا کرتا ہے اور ایک وقت آتا ہے کہ اپنے پروفیشن کا کامیاب انسان کہلاتا ہے۔ یہی روحانی تجربے کا مغز ہے۔ بیدار روح اور سلیم الفطرت انسان دکھ کو دیکھتا ہے، جیتا ہے اور اس سے پار ہو جاتا ہے۔ بے وقوف آدمی بھاگتا ہے، فرار کی کوشش کرتا ہے اور اس کے ٹریپ میں پھنس جاتا ہے۔ جیسے کلاس سے بھاگنے والے لڑکے کے لیے کبھی کوئی کھیل فرار کی راہ بنتا ہے، کبھی سینما کی کوئی فلم فرار کی راہ بنتی ہے،
کبھی کوئی انٹرٹینمنٹ، کبھی کوئی تفریح۔ اسی طرح زندگی کے معنی سے محروم انسان کبھی کنہی مقاصد کو فرار کا ذریعہ بناتا ہے، کبھی کنہی گولز کے پیچھے بھاگتا ہے۔ زندگی کا سامنا نہ ہو جائے اس لیے وہ تنہا بیٹھنے سے، اپنے آپ کے ساتھ بیٹھنے سے ڈرتا ہے، دکھ سے بچتا ہے۔ یاد رکھنا، دکھ سے بچنے کا ایک ہی راستہ ہے، اسے جینا۔ اسے جی کر ہی تم اس سے آزاد ہو سکتے ہو۔ دکھ کو تم نے بھگتنا ہی ہے، چاہے کلاس کو جی کر بھگت لو اور کامیابی کا زینہ بنا لو، یا فرار پانے کی کوشش میں پوری زندگی کو ہی مذاق بنا دو۔ یا حقیر افسردگی جیو یا عظیم افسردگی جیو۔ کتاب میرداد میں میخائیل نامے لکھتا ہے، دکھ، افسردگیاں دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک حقیر افسردگی اور دوسری کو وہ نام دیتا ہے عظیم افسردگی کا۔ عظیم افسردگی کیا ہے؟ نائمے کہتا ہے، یہ عظیم افسردگی دھند جیسی ہے۔ موسم سرما میں سمندر اور زمین سے دھند اٹھتی ہے اور سمندر اور زمین دونوں کو ڈھانپ لیتی ہے۔ اس دھند میں دکھائی دینے والی ہر چیز چھپ جاتی ہے، بس صرف خالص دھند بچ جاتی ہے۔ یہ دنیا بھی غور سے دیکھو تو ایک دھند ہے جس میں صرف انا رہ جاتی ہے۔ انا زدہ فرد دنیا کی حقیقت کو تو دیکھ نہیں سکتا، اسی دھند کو ہی دنیا سمجھ لیتا ہے۔ اداسی، دکھ یا عظیم افسردگی بخار جیسی ہے۔ بخار جسم کے ساتھ کیا کرتا ہے؟ بخار جسم کی اس دفاعی صلاحیت کا نام ہے جو بیماری کے خلاف جسم دکھاتا ہے۔ اس بخار کا اتنا سا مطلب ہوتا ہے کہ تمہارا جسم بیماریوں کے خلاف لڑ رہا ہے۔ اس بخار سے بیماری کے جراثیم ہی نہیں مرتے، جسم بھی کمزور ہوتا ہے۔ افسردگی بھی ایسی ہی چیز ہے، یہ دکھ کی وجوہات کو بھی کمزور کرتی ہے، مگر اس سے تم بھی کمزور ہوتے ہو۔ دیکھتے ہو کہ کبھی کوئی دکھ ہوتا ہے جو مسلسل تمہارے ساتھ رہتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کی شدت کم ہو جاتی ہے، مگر وہ دکھ تمہیں بھی مزمحل کر جاتا ہے۔ جیسے کوئی چور تمہاری چوری کرتا ہے، اصل میں تو وہ تمہارا بوجھ ہی کم کرتا ہے، مگر تمہیں وہ نقصان کا احساس اور صدمہ بھی دے کر جاتا ہے۔ دکھ کو درست طور پر اگر تم جینا شروع کر دو تو یہ تمہیں دکھ کی وجوہات سے بھی نجات دینا شروع کر دیتا ہے۔ صوفی، بھکشو دکھ کو بھی انلائٹنمنٹ کی راہ کا راہبر قرار دیتے ہیں۔ یہ انلائٹنمنٹ بذریعہ بھوگ ہے۔ صوفی حقیقت تک پہنچنے کے دو راستوں کی بات کرتے ہیں، ایک ہے یوگ اور ایک ہے بھوگ۔ یوگ علم کا راستہ ہے کہ جس کے ذریعے سے تم اپنی اویئرنس، اپنے شعور کو بڑھاتے جاتے ہو، اور ایک مقام آتا ہے کہ ساری کائنات تمہارے شعور کی وسعت میں گم ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف بھوگ ہے وہ راستہ جس کے ذریعے سے تم دکھوں کو بھگت بھگت کر اس سے آزاد ہو جاتے ہو۔ دکھ کو جاگتے ہوئے بھوگنے والا شخص کتاب میرداد کے مطابق وہ شخص ہے جسے عظیم افسردہ شخص کہا جا سکتا ہے۔ عظیم افسردہ شخص وہ ہے جو کسی بھی دکھ کو چمٹتا نہیں ہے، وہ تناؤ زدہ اور وقت کی قیدی دنیا میں مصروفیت اور عجلت دونوں سے آزاد ہوتا ہے۔ خوش لباسی، بول چال کے ادب آداب اور سماجی طور طریقوں کی پابندی کے دور میں وہ لباس سے بے نیاز، طرز گفتگو کی بندشوں سے آزاد اور دنیا میں مس فٹ نظر آتا ہے۔ وہ ہنسنے والوں کے ساتھ ہنس نہیں پاتا، نہ رونے والوں کے ساتھ رو پاتا ہے۔ عام لوگ اعلیٰ سے اعلیٰ کھانے اور مشروب استعمال کرتے ہیں، مگر اس کا کھانا بے مزہ ہوتا ہے اور مشروب بے لذت۔ دوسروں کے رفیق حیات ہوتے ہیں یا وہ محبوبوں کی تلاش میں ہوتے ہیں۔ عظیم افسردہ وہ ہے جو اکیلا چلتا ہے، اکیلا سوتا ہے اور اکیلا اپنے خوابوں کی دنیا میں محو رہتا ہے۔ دوسروں کو ذہانت اور سمارٹنس سے جینا آتا ہے، عقل و دانش کے وہ دیوانے ہوتے ہیں، جبکہ وہ اکیلا کند ذہن اور ناسمجھ ہے۔
लोगों के पास आरामदेह ठिकाने और शानदार घर होते हैं, वो अकेला बेघर है। लोगों के पास अपने मखसूस इलाके हैं जिन्हें वो वतन कहते हैं और जिसकी अजमत के वो गीत गाते हैं। एक तन्हा वही है जिसका कोई वतन नहीं होता। ये दुनिया चालाक लोगों की दुनिया है, मगर अजीम अफसुर्दा शख्स नींद में चलने वाले लोगों की तरह चलता है। वो ऐसे ख्वाब का कैदी होता है कि जिसे दूसरे लोग देख सकते हैं न महसूस कर सकते हैं। वो दूसरों को मसरूफ देखता है तो दिल ही दिल में हंसता है। अजीम अफसुर्दगी वाला आदमी उजाड़, बेआबान और बेरंग जमीनों में उड़ता है, मगर उसके ईमान के पर बहुत मजबूत होते हैं। दूसरे हवास के कैदी हैं, उनके ख्वाब खूगरे पैकरे महसूस हैं, लेकिन अजीम अफसुर्दा इंसान हवास पर सवाल उठाता है और पूछता है कि क्या आंख वो सब देख सकती है जो देखने के काबिल है? क्या कान वो सब सुन सकते हैं जो सुनने के काबिल है? क्या हाथ वो सब कुछ महसूस कर सकता है जो महसूस करने के काबिल है? क्या नाक वो सब सूंघ सकता है जो सूंघे जा सकने के काबिल है? क्या जबान वो सब चख सकती है जो चखने के काबिल है? वो कहता है कि याद रखो, खुदा के एहसास के बिना सारी हिस्सें तिश्ना हैं। यकीन से महरूम हवास बेबहरा और नामोतबर हैं। दुनिया वाले हवास से खमसा से अपनी दुनिया तामीर करते हैं। वो एक घर बनाते हैं और फिर जल्द ही वो घर घुटन ज़दा हो जाता है। फिर वो एक और घर बनाते हैं, ज्यादा बड़ा, ज्यादा हवादार, मगर वहां भी उनका दम घुटने लग जाता है। फिर वो नया घर तामीर करने के पीछे भागते हैं, मगर नया सामान, नया कारीगर ढूंढने की बजाय वो पुराने सामान और पुराने मेमार से ही नया घर बनाने की कोशिश करते रहते हैं, उस वक्त तक के जब तक कब्र के घर तक पहुंच नहीं जाते। लोग उस मछली की तरह हैं जो कढ़ाई से उछलकर भट्टी में जा गिरते हैं। वो छोटे शराब से भागते हैं और फौरन ही किसी बड़े शराब की कैद में पहुंच जाते हैं। एक नौकरी में इत्मीनान का धोखा पालते हैं, फिर किसी दूसरी नौकरी में वही इत्मीनान दिखाई देने लगता है। मिर्दाद कहता है कि अजीम अफसुर्दगी जो इरफान की तरफ ले जाती है और हकीर अफसुर्दगी जो दुनिया में महव रखती है। हकीर अफसुर्दगी जो हवास की कैद में रखती है, अजीम अफसुर्दगी जो हवास की कैद से बाहर जाने के रास्ते ढूंढती रहती है। हकीर अफसुर्दगी शक की सतह से बेयकीनी की तरफ ले जाती है और अजीम अफसुर्दगी शक की सतह से यकीन की तरफ ले जाती है। हकीर अफसुर्दगी अना के ड्रामे को हकीकत मान कर चलती है, जबकि अजीम अफसुर्दगी धीरे धीरे अना के ड्रामे से हस्ती की हकीकत तक ले जाती है। दुख को, अफसुर्दगी को हकीर मत समझो कि असल में वो कोशिश है जो तुम्हारी जात कैद से निकलने के लिए कर रही है। जैसे बुखार उस कोशिश का नाम है जो तुम्हारा जिस्म सेहत की तरफ जाने के लिए कर रहा है। याद रखना, दुख को शऊर की सतह पर जाग कर तुमने जिया तो खुद को सुख की सरहद में खड़ा देखोगे। जैसे मुश्किलात को जी कर तुम कामयाबी की मंजिलों को पा लेते हो, जैसे कष्ट को सह कर तुम और मजबूत हो जाते हो, जैसे मेहनत की अजियत सह सह कर कामयाबियों की लज्जत पाते हो। अजीम अफसुर्दगी जी गई अफसुर्दगी है, होश में देखा गया दुख है, और हकीर अफसुर्दगी सोकर जी गई अफसुर्दगी है, लाशऊरी तौर पर सहा गया दुख है।